हालिया किस्त नंबर 205। मैग्नेशिया अजीब सी निगाहों से मार्लिनो को देख रही थी। मार्लिनो की आंखों में शायद पहली बार उसने नमी देखी थी। बिल आखिर उसने अपने मसनूई हाथ से आंसू खुश किए और बोला, हाँ मैग्नेशिया, अगर कोई मुझे यकीन दिला दे कि मेरा शीरान जिंदा है तो मैं इसे इस कायनात की सारी दौलत दे दूं, जो कुछ मेरे पास है वो सब कुछ दे दूं, लेकिन मैं इसे जिंदा नहीं समझ सकता। जो कुछ है एक कहानी मालूम होती है, लेकिन जनाब अगर आप अखबारात की तमाम खबरें पढ़े तो एहसास होगा कि सूरत हाल कुछ अजीब सी है। तुम खुद सोचो मैग्नेशिया, वो कैसे जिंदा हो सकता है? काली घाटी पानी की झील बन गई थी, वहाँ कोई भी जिंदा नहीं बचा था। आखिर शीरान ने सब कुछ कहाँ रहकर किया होगा? कोई जगह तो ऐसी होती जहाँ इसके बच जाने के इम्कानात होते। एक बात आप भी ज़हन नशीन करें जनाब, शीरान आम इंसान नहीं था, वो जंगली वहशी न जाने क्या क्या था, लेकिन ज़हीन भी था वो। अगर ज़हीन ना होता तो इतने अय्यार लोगों को इस पर काबू पाने में दांतों पसीने ना आ जाते। मुझे बताइए कौन कौन ज़हीन नहीं था? क्या Y3 डिपार्टमेंट की वो तमाम कारकुन जो अपने तौर पर न जाने क्या कुछ थी, शीरान के खिलाफ सफ आरा नहीं थी, लेकिन क्या मिला उन्हें? फिर क्या शीरान इतना अहमक था कि काली घाटी तबाह करते उसने अपने तहफ़्फ़ुज़ का बंदोबस्त नहीं किया होगा? बेशक वो अहमक नहीं था मैग्नेशिया, लेकिन उस वक्त वो अपनी धरती की मोहब्बत में दीवाना था। उस जिंदगी की कीमत पर ये सब कुछ तबाह कर देना चाहता था। हमें ये बात नज़रअंदाज नहीं करनी चाहिए जनाब। आप खुद सोचिए, आखिर आप इस बात पर क्यों मुसर हैं कि वो शीरान नहीं है? मैग्नेशिया, इस दौरान बहुत कुछ हो चुका है, हो रहा है और शायद होता रहेगा। तुम्हें इस बात का इल्म नहीं कि मेरा एक बहुत ही अजीज दोस्त, मेरा एक अजीम साथी जो मेरे हुलिये में खानका में इबादत कर रहा था, लापता हो गया है। इसके अगवा के लिए जो कुछ किया गया मुझे इसका अंदाजा तो नहीं हो सका, लेकिन वो सिर्फ मेरे तजर्बे का शिकार हो गया। वो हाराकारी करना चाहता था, ऐसी मौत मरना चाहता था जो उसे जिंदा जावेद कर दे, और शायद उसे ऐसी मौत नसीब हुई होगी। वो यकीन है कि उसे अगवा किया गया है। इसके अलावा अगर तुम माजी में जाओ तो तुम्हें याद आएगा कि इससे पहले भी किसी और शख्स को शीरान की हैसियत से देखा जा चुका है। Y3 डिपार्टमेंट खत्म हो चुका है। हम नहीं कह सकते कि अब इस बड़े मुल्क का कौन सा महकमा हमारे खिलाफ सफ आ रहा है, लेकिन एक बात मैं दावे से कह सकता हूँ, और वो ये कि वो लोग शिकस्त तस्लीम करके बैठे नहीं होंगे। उन्हें जिस खसारे का सामना करना पड़ा है, इसने उन्हें मुश्तिल कर दिया होगा, और अब वो पहले से ज़्यादा खौफनाक कार्रवाइयों में मसरूफ़ होंगे। और इस बात के इम्कानात भी हैं कि वो सिर्फ मेरी ताक में हो। फिलहाल मैं समझता हूँ कि उन्हें मेरे ज़रिए बहुत सी मालूमात हासिल हो सकती हैं। वो ये अंदाज़ा लगा सकते हैं कि काली घाटी में तबाही क्यों कर हुई, क्योंकि वो ये बात जानते हैं कि पहाड़ों के बासी कम अज़ कम साइंसी तरक्की से नाआशना है, और ज़हनी तौर पर भी इतने आगे नहीं कि कोई बाकायदा प्लानिंग कर सके। इनकी तमाम तर तवज्जो मुझ पर मबजूल है मैग्नेशिया। मेरी छठी से ही कहती है कि वो शीरान नहीं हो सकता। अगर आप इस हद तक पुरएतमाद हैं तो जाहिर है मैं क्या कह सकती हूँ। बदकिस्मती तो यही है मैग्नेशिया कि मैं पुरएतमाद नहीं हूँ। इस नाम से अगर कोई कुत्ता भी सड़कों पर फिरता नजर आए तो मैं इसके लिए पागल हो जाऊंगा। मैग्नेशिया, एक बात बताओ, ग्रीचर तो इन दिनों बैंकॉक में है? जी हाँ जनाब, वो पहले सिंगापुर गया था और इसके बाद बैंकॉक आ गया होगा। यकीनी तौर पर वो इन दिनों बैंकॉक में होगा। अगर आप हुक्म दे तो मैं ग्रीचर से राब्ता कायम करूं? हाँ, ये ज़रूरी है। कम अज़ कम ग्रीचर से सही सूरत हाल का इल्म तो हो जाएगा। उसकी निगाह बहुत तेज़ है, वो आसानी से धोखा नहीं खा सकता, मार्लिनो ने कहा, और मैग्नेशिया अपनी जगह से उठ गई। लेकिन फिर चंद लम्हों ही बात पलट आई। इसका चेहरा जोश मुसर्रत से सुर्ख हो रहा था। इसके पीछे ग्रीचर भी था। मार्लिनो ग्रीचर को देखकर हैरान रह गया। ओ ग्रीचर, तुम? जी हाँ जनाब, मजबूरन अपना काम अधूरा छोड़कर यहाँ आया हूँ। क्या मजबूरी थी? मार्लिनो ने सवाल अंदाज में उसे देखते हुए कहा। इसके जहन में बगोले उठ रहे थे। वो ग्रीचर की जुबानी सुनना चाहता था। अगर आपने अखबार देख लिए मिस्टर मार्लिनो, तो कम अज कम आपको अंदाजा हो गया होगा कि शीरान। ग्रीचर, अखबार देख ली है मैंने। तुमने जब वहाँ पर बात सुनी थी तो क्या तुमने इन अड्डों की निगरानी करने की कोशिश नहीं की जहाँ शीरान के नजर आने के इम्कानात हो सकते थे? 100% जनाब, भला मैं बाज रह सकता था? इसके बाद से अब तक मैं मुसलसल इन्हीं कार्रवाई में मसरूफ रहा हूँ। और मिस्टर मार्लिनो, दो ही बातें हैं, या तो मैं अहमक हो गया हूँ, बूढ़ा हो गया हूँ, या फिर मैंने जो कुछ देखा वो सही है। ग्रीचर, अकल से खारिज होकर बात कर रहे हो। कोई शीरान के मेकअप में सब कुछ कर रहा होगा और तुम कहते कि वो शीरान है। जनाब अली, मैं दावा तो नहीं कर सकता, क्योंकि जो लोग शीरान को मंजर आम पर लाकर कुछ करना चाहते हैं वो अहमक तो नहीं होंगे। कोई ना कोई वजह तो जरूर होगी इसकी। गोया तुम्हारा मतलब है कि शीरान को मंजर आम पर लाया गया है? 100%। और इसका अंदाजा ग्रीचर से ज्यादा और कौन लगा सकता है? क्यों, कैसे कह सकते हो ये बात? इन अड्डों पर शीरान के कब्जा करने का तमाशा देखकर
شیران تنہا ہوتا ہے لیکن کچھ نامعلوم لوگ پوشیدہ رہ کر اس کی مدد کرتے ہیں، اور اگر شیران کو کوئی خطرہ درپیش ہوتا ہے تو وہ فوراً مداخلت کر کے اس خطرے کو دور کر دیتے ہیں۔ تنہا شیران یہ سب کچھ نہیں کر سکتا تھا۔ گڈ، تم ذہین ہو گریچر، میں جانتا ہوں کہ تم ذہین ہو، لیکن تم جیسا زیرک آدمی اگر یہ کہہ سکتا ہے کہ وہ شیران ہے تو پھر مجھے سوچنے پر مجبور ہونا پڑے گا۔ جی ہاں جناب، میری اجرت میں یہاں آمد کی وجہ بھی یہی ہے کہ تمام معاملات آپ کی توجہ چاہتے ہیں۔ آپ کو وہاں چلنا ہوگا مسٹر مارلینو۔ گریچر کی بات پر مارلینو کسی گہری سوچ میں ڈوب گیا اور پھر آہستہ سے بولا، اگر وہ لوگ شیران کو وہاں لائے ہیں اور انہوں نے میرے نام پر یہ تمام کارروائیاں شروع کی ہیں تو اس کا مقصد ہے کہ وہ مجھے منظر عام پر لانا چاہتے ہیں۔ یقیناً۔ کیا خیال ہے تمہارا گریچر؟ کیا وہ یہ نہیں چاہتے کہ شیران کا نام سن کر میں دوڑتا ہوں بینکاک چلا ہوں؟ گریچر پرخیال انداز میں گردن ہلانے لگا۔ ہاں، اس بات کے امکانات ہو سکتے ہیں جناب۔ اگر شیران واقعی زندہ ہے اور کسی کی ایما پر یہ سب کچھ کر رہا ہے تو اس کا مقصد ہے کہ شیران کی اپنی شخصیت اس وقت پس پردہ چلی گئی ہے، وہ کسی کا اعلیٰ کار ہے یا بننے پر مجبور ہو گیا ہے، بشرط یہ کہ وہ شیران ہو۔ ہاں، بشرط یہ کہ وہ شیرانی ہو۔ لیکن جناب، اس کے سلسلے میں کیا کیا جا سکتا ہے؟ آپ کا یہ فرمانا بالکل درست ہے کہ ممکن ہے اس طرح ہمارے دشمن ہمیں منظر عام پر لانا چاہتے ہوں، لیکن انہوں نے شیران پر قابو کس طرح پایا، یہ بھی سوچنے کی بات ہے۔ کیا تم نے بات معلوم کرنے کی کوشش نہیں کی کہ وہ کن لوگوں کا اعلیٰ کار بنا ہوا ہے؟ افسوس جناب، میں اپنی کوششوں میں ناکام رہا ہوں۔ جب بھی میں نے اس سلسلے میں کوئی کوشش کی، کچھ ایسی پراسرار قوتیں میرے آڑے آ گئیں جنہیں میں سمجھ نہیں پایا۔ اس کا مطلب ہے مجھے جانا ہی ہوگا، مارلینو نے کہا، اور گریچر میگنیشیا نے اس کی بات میں تائید کر دی۔ ہاں، آپ کو ضرور چلنا ہوگا جناب۔ کس حیثیت سے؟ اس کے لیے کوئی مناسب فیصلہ آپ ہی کر سکتے ہیں، گریچر نے جواب دیا، اور مارلینو گردن ہلانے لگا۔ پرانا کے نواح میں سفید چٹانوں کا ایک حسین سلسلہ دور تک چلا گیا تھا۔ سنگ مرمر کے یہ پہاڑ بہت زیادہ وسیع علاقے میں نہیں پھیلے تھے، لیکن جہاں موجود تھے وہاں عجب بہار دکھاتے تھے۔ ان کے دامن میں لمبی لمبی سبز گھاس کے وسیع خطے پھیلے ہوئے تھے۔ بائیں سمت ایک بلند و بالا پہاڑی سے آبشار بہہ رہا تھا، جس سے بننے والی ندی زیادہ گہری نہیں تھی، اور اس کی گہرائی میں پتھر بکھرے ہوئے صاف نظر آتے تھے۔ سبز گھاس میں یہ سفید چٹانیں بالکل ایسے ہی محسوس ہوتی جیسے کسی نے سبز مخمل کے فرش پر سفید موتی سجا رکھے ہوں۔ فرید خان کی نگاہیں دور دور تک بھٹک رہی تھیں۔ گھوڑے پر بیٹھی ہوئی حسین لڑکی کی آنکھوں میں محبت کے جذبات تھے۔ وہ گہری دلچسپی سے اس خوشنما منظر کو دیکھ رہی تھی۔ شاید اس پورے علاقے میں اس سے زیادہ حسین جگہ اور کوئی نہیں تھی۔ بس یہاں رک جاؤ فرید خان، لڑکی نے شیریں اور مترنم آواز میں کہا، اور فرید خان نے گھوڑا روک دیا۔ تم بھی تھک گئے ہوگے، وہ پھر بولی، اور فرید خان کے ہونٹوں پر مسکراہٹ پھیل گئی۔ تھکن کا لفظ ہماری لغت میں نہیں ہے میزولین، اس نے کہا، اور میزولین گھوڑے سے کود آئی، لیکن اچانک گھوڑے سے کودتے اپنا توازن قائم نہ رکھ سکی تھی۔ اگر فرید خان کا قوی حقل بازو اسے سہارا نہ دیتا تو وہ گر ہی پڑتی۔ اس نے فرید خان کے شاخوں جیسے پھیلے ہوئے ہاتھ پر اپنے دونوں ہاتھ رکھتے ہوئے کہا، اوہ، سچ مچ لگتا ہے جیسے کوئی درخت کی شاخ میرے سامنے آ گئی ہو۔ تمہارے بازو کتنے مضبوط ہیں فرید خان، انہی بازو سے ہم اپنی دھرتی کی حفاظت کرتے ہیں میزولین، فرید خان نے جواب دیا، اور میزولین کا مسکراتا ہوا چہرہ ایک لمحے کے لیے مان پڑ گیا۔ فرید خان کی نگاہیں اس کا جائزہ لے رہی تھی۔ اس نے میزولین کے چہرے کی اس تبدیلی کو دیکھا اور مسکرانے لگا۔ میزولین فوراً ہی سنبھل گئی۔ گھوڑے کو کھلا چھوڑ دیا گیا۔ فرید خان جانتا تھا کہ وہ جب بھی اسے آواز دے گا، گھوڑا کہیں بھی ہو دوڑا چلا آئے گا۔ اس کے زیادہ دور جانے کے امکانات نہیں تھے۔ اس کے بعد وہ حسین لڑکی جو گہرے سرخ رنگ کے اسکرٹ میں ملبوس شعلہ جوالا بنی ہوئی تھی، ساتھ لیے ہوئے آگے بڑھنے لگا۔ سنگ مرمر کی ایک چٹان کے پاس پہنچ کر لڑکی نے اس پر ہاتھ پھیرنا شروع کر دیا۔ کیسی انوکھی اور حسین وادی ہے، ہواؤں میں ہر طرف ایک عجیب سی دلفریب خوشبو رچی ہوئی ہے۔ پہاڑوں سے گرتے ہوئے پانی کی آواز میں کتنی موسیقیت ہے، جیسے دل ترنگ بج رہے ہوں۔ لگتا ہے خدا نے دنیا جہان کا سارا حسن یہاں سمو دیا ہے۔ وہ آنکھیں بند کیے گہری گہری سانسیں لیتے ہوئے بول رہی تھی، جیسے اسے یہاں کے حسن نے، یہاں کی فضا نے اپنے سحر میں جکڑ لیا ہو۔ کہ میں غلط کہہ رہی ہوں فرید خان؟ وہ فرید خان کو خاموش پا کر اس کی آنکھوں میں جھانکتی بولی۔ فرید خان جیسے چونک سا گیا۔ اس کا چہرہ انجانے جذبوں کی تپش سے چمک رہا تھا، اور آنکھیں میزولین کی زلفوں کے پیچو خم میں الجھی ہوئی تھی۔ ہاں، تم غلط کہہ رہے ہو ڈیر، وہ جذبات سے بھرائی آواز میں بولا۔ کیا؟ میزولین کی آنکھوں میں حیرت کے آثار ابھر آئے۔ ہاں پیاری، میں ٹھیک کہہ رہا ہوں، وہ اس کی آنکھوں میں جھانکتا بولا۔ یہ حسن مستعار لیا گیا ہے، کس سے؟ وہ کچھ نہ سمجھتے ہوئے بولی، تم سے جانا۔ فرید خان نے جھکتے ہوئے اس کے کان میں سرگوشی کی۔ میزولین کھل کھلا کر ہنس پڑی، لیکن فرید خان کے انداز میں کوئی فرق نہ آیا۔ وہ بدستور خوابناک لہجے میں بولتا رہا، یہ جھیل تمہاری آنکھوں سے زیادہ گہری نہیں ہے میزو،
اس جھیل میں کودنے والا تو شاید تیر کر ڈوبنے سے بچ جائے، لیکن تمہاری آنکھوں میں ڈوبنے والا نہیں بچ سکتا۔ ہوائیں تمہاری زلفوں سے خوشبو چراتی ہیں، اور جسے تم جل ترنگ کہتی ہو وہ تمہاری ہنسی ہے۔ یقین جانو میزو، تمہاری آمد سے قبل یہاں کچھ نہ تھا۔ تم نے یہاں آ کر فضاؤں کو دلکشی بخشی، انہیں بہار آشنا کیا، پھولوں کو مسکرانا سکھایا۔ تمہارے حسین سرخ لبوں نے گلابوں کو بس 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 میزولین شوخی سے اس کے ہونٹوں پر ہاتھ رکھتے ہوئے خاموش کر دیا۔ میں سمجھتی تھی کہ پہاڑوں کے درمیان بسنے والوں کے دل میں بھی پتھروں کی طرح سنگلاخ ہوں گے، جہاں کبھی محبت کی کونپل نہیں پھوٹ سکتی، لیکن تم تو سرتاپا جذبہ عشق میں ڈوبے ہوئے ہو، ایسی شاعری کر رہے ہو کہ تم میں اپنے آپ کو آئینے میں دیکھ کر شرما جاؤں۔ تمہارا ہر انداز رومیوں کا سا ہے۔ اب میں تمہیں اچھی طرح سمجھ گئی ہوں اور تمہارے دل کی گہرائیوں تک پہنچ گئی ہوں۔ وہ اسے والہانہ نگاہوں سے دیکھتے ہوئے بولی، کاش میں شاعر ہوتا اور لفظوں میں اپنے جذبات کی تصویر کشی کر سکتا۔ فرید خان جذبات سے مغلوب آواز میں بولا، اور میزولین کی آنکھیں آپ ہی اب جھک گئی۔ اس کے چہرے پر عجیب سے تاثرات پھیل گئے۔ کیا بات ہے؟ پریشان ہو گئی۔ فرید خان چونکتے ہوئے بولا، نہیں ایسی کوئی بات نہیں، میں تمہاری زندگی کے فیصلے پر مجبور نہیں کر سکتا میزولین۔ اگر میری قربت تمہیں ناگوار گزرے تو براہ کرم مجھے کہہ دینا۔ یوں بھی تو تم ہماری مہمان ہو، تمہارا احترام اور تمہاری ہر بات کا خیال رکھنا ہمارا فرض ہے۔ پلیز فرید خان ایسی باتیں مت کرو، میں پریشان ہوں۔ میزولین نے کہا، کیوں پریشان ہو؟ پریشانی اس بات کی ہے کہ جس سے پریشان ہوں وہ بات تمہیں بتا نہیں سکتی، تو پھر پریشان نہ ہو۔ اگر تم مجھے کوئی بات نہیں بتا سکتی تو کوئی بات نہیں، میں تمہیں کبھی اس کے لیے مجبور نہیں کروں گا، اور خاص طور سے اس بات کے لیے جس کے لیے تمہیں پریشانی اٹھانا پڑے۔ لیکن پتہ نہیں تم بعد میں میرے بارے میں کیا سوچو۔ میں کئی دن سے سخت اذیت کا شکار ہوں فرید خان، یقین کرو اتنی الجھن میں ہوں کہ بتا نہیں سکتی۔ فرید خان خاموشی سے اس کی صورت دیکھتا رہا، پھر دھیمے لہجے میں بولا، تو کیا میرے بارے میں کوئی بات ہے میزولین؟ کیا میرا اظہار حقیقت تمہیں ناگوار گزرا ہے؟ نہیں، وہ نفی میں سر ہلاتے ہوئے بولی، ایسی کوئی بات نہیں۔ پھر کون سی ایسی بات ہے جو تم مجھے بتانا نہیں چاہتی؟ میں در حقیقت میزولین تم سے کچھ کہتے ہوئے بعض اوقات عجیب سے احساس کا شکار ہو جاتا ہوں۔ یہ سوچتا ہوں کہ کہیں تمہاری طبیعت پر کوئی بار نہ بن جاؤں۔ ایسی باتیں مت کرو، پلیز ایسی باتیں مت کرو۔ یہ آنے کے بعد تو مجھ سے میرا سب کچھ چھن گیا ہے، میری شخصیت، میرا وقار اور نہ جانے کیا کیا۔ پھر تم مجھے اجنبیوں کی مانند گفتگو کیوں کرتی ہو؟ فرید خان نے کہا، بڑا نقصان ہو جائے گا فرید خان، تمہارا بھی اور میرا بھی۔ میزولین اب تم مجھے دکھ آشنا کر رہی ہو، کوئی ایسی بات جو تم مجھ سے کہنا بھی چاہتی ہو اور کہتی بھی نہیں ہو، کہ اس طرح میری شخصیت بدنما نہیں ہو جاتی؟ کیا میں یہ محسوس نہیں کر سکتا کہ تمہارے اور میرے درمیان ایک حد ہے؟ میزولین میں نے اپنی زندگی کی تمام حدیں تمہارے لیے توڑ دی ہیں۔ شاید تم اس بات پر یقین نہ کرو کہ میرا بھائی نعمان خان بہت سخت گیر انسان ہے، چونکہ تمہاری بہن ارادت خان کی بیوی ہے، اور ارادت خان ہمارے لیے ایک بہت محترم شخصیت ہے، اس لیے میرے اور تمہارے اس ملاپ کو بری نگاہ سے نہیں دیکھا جاتا۔ تاہم میں نہیں کہہ سکتا کہ تمہیں حاصل کرنے کے مجھے زندگی کے کتنے دکھ اٹھانے پڑیں گے میزولین، کہ ایک دوسرے سے اتنا اجتناب برت کر ہم ایک دوسرے کے اتنا بڑا ایثار کر سکتے ہیں۔ تم اگر چاہو تو میری ان تمام فضول باتوں کے جواب میں مجھ سے باعث کہہ سکتی ہو کہ فرید خان ان تمام احساسات کو ذہن سے نکال دو، اس جذبے کو دل کی گہرائیوں میں دفن کر دو جو تمہارے سینے میں پیدا ہوا ہے۔ یقین کرو میں تم سے کوئی شکایت نہیں کروں گا۔ میزولین کی آنکھوں میں شدید اضطراب پیدا ہو گیا تھا۔ وہ کافی دیر تک خاموشی سے گھاس کی پتیاں اپنی مخروط انگلیوں سے نوچتی رہی، پھر اس نے گردن اٹھا کر فرید خان کی طرف دیکھا اور بولی، ابھی وقت ہے فرید خان، یہ کچھ اور سوچنے کا موقع دو، کچھ اور سوچ لوں میں۔ یقیناً اگر کوئی ایسا مسئلہ ہے جس کے تم الجھی ہوئی ہو تو بہتر ہے سوچنے سمجھنے کے بعد مجھے اس موضوع پر بات کرو، میں تمہیں مجبور نہیں کروں گا۔ فرید خان کیا کسی کی زندگی تباہ کر کے اپنی زندگی بتانا ایک اچھا کام ہے؟ نہیں، ہرگز نہیں۔ اگر کسی کی زندگی تباہ ہو رہی ہے اور اپنا صرف معمولی سا کام ہو رہا ہے تو انسان کو کبھی ایسا نہیں کرنا چاہیے۔ وہ دنیا کا بدترین انسان ہوتا ہے جو دوسروں کی زندگی داؤ پر لگا کر اپنے آپ کو خوش رکھنے کی کوشش کرے، اور اگر کچھ بدترین لوگ کچھ نیک انسانوں کو نقصان پہنچانا چاہتے ہوں تو اگر اس بارے میں تمہیں علم ہو جائے تو پھر یہ تمہارا فرض ہے کہ ان نیک انسانوں کی بھرپور مدد کرو، خواہ اس کے لیے تمہیں کتنی بڑی قربانی کیوں نہ دینی پڑے۔ انسانیت کے کچھ اصول ہوتے ہیں میزولین، یہ ضروری نہیں کہ انسان اپنے معمولی مفادات کے لیے اپنے جیسے انسانوں کو تکلیف کا شکار ہونے دے۔ میرے خیال میں ایسے لوگ دنیا کے بدترین لوگ ہوتے ہیں۔ اگر میں بھی ایسی نکلوں فرید خان تو
میزولین نے سوال کیا اور فرید خان اسے عجیب سی نگاہوں سے دیکھنے لگا۔ دیکھو میزولین، میں تمہیں بتا چکا ہوں کہ میرے دل میں تمہاری ایک خاص جذبہ پیدا ہو چکا ہے۔ در حقیقت میں اس بات کا اعتراف میں کوئی آر نہیں سمجھتا کہ میں دنیا میں سب سے زیادہ تمہیں چاہنے لگا ہوں، لیکن انسانی قدروں کو میں کبھی نظر انداز نہیں کر سکتا۔ اگر تم کسی ایسے جرم کی مرتکب نکلی تو مجھے معاف کرنا، شاید میں خود ہی تمہیں موت کی نیند سلا دوں، شاید میں تمہیں ایسا پا کر خودکشی کر لوں، کیونکہ تمہارا میری زندگی سے گہرا تعلق پیدا ہو چکا ہے۔ فرید خان نے بات ایسے لہجے میں کہی تھی کہ میزولین مضطرب ہو گئی۔ اس نے آگے بڑھ کر فرید خان کے ہونٹوں پر ہاتھ رکھ دیا اور فرید خان نے اس کے ہاتھ کو ہلکا سا بوسہ دے کر چھوڑ دیا۔ تم جس قدر حسین ہو میزولین، میں جانتا ہوں کہ تمہارا دل بھی اتنا ہی حسین ہے۔ اس حسین دل میں کون سی الجھن مچل رہی ہے مجھے بتا دو، تمہارا ساتھی ہوں، کوئی ایسا مشورہ دوں گا جو تمہارے حق میں پورا ثابت نہ ہو۔ میں ایک ایسی شخصیت سے غداری کر رہی ہوں فرید خان، جس نے مجھے زندگی کی ہر آسائش تھی، میری شخصیت کو جلا بخشی، لیکن میں تمہاری چاہت میں ڈوب کر خود غرض ہو گئی ہوں۔ ہو سکتا ہے میرے اس عمل کو تم تحسین آمیز نگاہوں سے دیکھو، لیکن یہی عمل کسی کو نقصان دہ بھی ہو سکتا ہے، لیکن میں اس کے لیے مجبور ہوں۔ فرید خان، میں تمہیں اندھیرے میں نہیں رکھ سکتی۔ میزولین کی آواز رند گئی اور دور فضاؤں میں کسی غیر مرئی نقطے کو گھورنے لگی۔ یہ لگتا تھا جیسے وہ شدید کشمکش میں مبتلا ہو اور کسی فیصلے پر پہنچنے کی کوشش کر رہی ہو۔ فرید خان نے بغور اس کے چہرے پر پھیلے تاثرات کا جائزہ لیا اور پھر اسے دلاسا دیتے بولا، میزولین، میں تمہیں مجبور نہیں کر رہا، لیکن اگر تمہارا ضمیر، تمہارا دل کسی ایسی بات کے انکشاف کے لیے چاہتا ہے تو براہ کرم اپنے ضمیر کا گلا مت گھونٹو، اور اگر تم محسوس کرتے ہو کہ جس کے خلاف تم کوئی بات کہہ رہی ہو اس کی دل آزاری ہوگی تو تم خاموش رہو۔ میں تمہیں کسی بھی طور مجبور نہیں کرنا چاہتا۔ فرض کرو فرید خان، اگر حالات نے تمہیں مجھ سے دور کر دیا تو؟ وہ بدستور خلاؤں میں گھورتے بولی، کیا ایسی کوئی بات ہے؟ ہاں فرید خان، عمان خان تمہارا بھائی ہے اور بادشاہ خان تمہارا تایا، یہی بات ہے نا؟ ہاں، لیکن اس وقت ان دونوں کا تذکرہ اس لیے فرید خان، میزولین اس کی بات کاٹی، اس لیے کہ میری بہن فیری ایک بہت بڑے ملک کی اداکار ہے۔ میزولین اس کی آنکھوں میں جھانکتی بولی اور گہری سانس لے کر آنکھیں بند کر لی۔ فرید خان کا چہرہ ایک لمحے کے لیے سرخ ہو گیا تھا۔ یہ بات تو اس وقت سمجھ گیا تھا جب میزولین یہاں اترتے ہوئے اچانک ہی سنجیدہ ہو گئی تھی اور اس کی آنکھوں سے ایسا لگتا تھا جیسے وہ شدید کشمکش میں مبتلا ہو۔ فرید خان جانتا تھا کہ کوئی چیز اندر سے اسے بے چین کر رہی ہے اور فرید خان نے اس جذبے کو پوری طرح ہوا دی تھی۔ اس کا میزولین سے قریب ہونے کا اصل مقصد بھی یہی تھا۔ یہ ڈیوٹی نعمان خان نے لگائی تھی، اسے سخت ہدایت تھی کہ اسے ہر حال میں یہ کام انجام دینا ہے، لیکن فرید خان نے محسوس کیا تھا کہ نعمان خان اسے ہدایت کرتے ہوئے ہچکچاہٹ کا شکار تھا۔ ایسی کیا بات ہے لالا؟ فرید خان نے متعجبانہ لہجے میں پوچھا تھا۔ آپ اگر مجھ سے کام لینے کا فیصلہ کر چکے ہیں تو اس میں اتنے الجھے ہوئے کیوں ہو؟ فرید خان، دراصل میرے ذہن میں ایک شبہ جنم لے رہا ہے۔ ارادت خان، جو بظاہر بڑے خلوص سے ہمارے ساتھ شامل ہوا ہے، ایک ذہین، زیرک اور تعلیم یافتہ آدمی ہے، اور اس کی موجودگی بلا شبہ اگر مخلصانہ ہو تو ہمیں بڑے فائدے پہنچا سکتی ہے، لیکن نہ جانے کیوں میری چھٹی حص بار بار مجھے کہتے کہ ارادت خان اپنی باتوں سے مخلص نہیں ہے، وہ کسی منصوبے کے تحت یہاں آیا ہے۔ تم بچے نہیں ہو فرید خان، ہم پر جو گزر چکی ہے اچھی طرح جانتے ہو، اور آنے والے وقت سے بھی تم غافل نہیں ہوگے۔ تم جانتے ہو کہ یہاں جو کچھ ہو رہا ہے وہ ایک بہت بڑے خطرے کے پیش نظر ہو رہا ہے۔ ہم میں سے ہر شخص مستعد ہے، اور جو کچھ ہم گنوا چکے ہیں اسے دوبارہ حاصل کرنے کے لیے ہمیں جتنی سخت جدوجہد کرنا ہوگی اس کا تمہیں اندازہ ہوگا فرید خان۔ ارادت خان کی اچانک آمد اور اس کے ساتھ دو غیر ملکی خواتین کی موجودگی بظاہر کوئی خاص بات نہیں لگتی، چونکہ ارادت خان برہانہ قبیلے کا ایک معزز رکن ہے، لیکن فرید خان، مجھے شبہ ہے کہ ارادت خان نیک نیتی سے یہاں نہیں آیا۔ کیا وہ کسی کا اعلی کار ہے؟ ممکن ہے ایسا ہی ہو، اور اسی بات کا پتہ لگانے کے لیے میں تمہاری خدمات حاصل کرنا چاہتا ہوں۔ کیا آپ مجھے اس قابل پاتے ہیں لالا خان؟ ہاں، میں اس سلسلے میں تمہارے سامنے ایک منصوبہ پیش کرنا چاہتا ہوں۔ وہ یہ کہ تمہیں ارادت خان کی سالی یعنی میزولین سے دوستی پیدا کرنی ہے۔ تمہیں ہر ممکن کوشش کرنے کہ میزولین تمہاری گرویدہ ہو جائے، اور اگر تم اسے اس نہج پر لے آئے کہ وہ اپنا پرایا بھول کر تمہیں حقیقت بتانے پر تل جائے تو میں سمجھتا ہوں یہ تمہارا ایک اہم کارنامہ ہوگا۔ نعمان خان کے منہ سے اس قسم کے الفاظ سن کر فرید خان کے چہرے پر شرم کی سرخی دوڑ گئی تھی۔ وہ ایک عرصہ یورپ میں گزار کر بھی اتنے بے تکلف نہیں ہوئے تھے کہ آپس میں اس قسم کی گفتگو کر سکتے، لیکن بہرحال نعمان خان نے جو کچھ کہا تھا فرید خان کو اسی کے مطابق عمل کرنا تھا۔ میزولین کو اس نے ایک بار دیکھا تھا اور اس کے ذہن میں عجیب سا احساس پیدا ہو گیا تھا۔
उसने सोचा था कि बिलाशुबा ये लड़की बेहद हसीन है और कोई भी इसकी आरज़ू कर सकता है। अब इस तरह की इजाज़त पाकर इसके दिल में अजब तरह के एहसासात पैदा हो गए थे। बहरहाल वो एक फरीज़े की अदायगी के लिए मेजुलीन तक पहुंचा था, लेकिन ये भी हकीकत है कि मेजुलीन की सादगी, उसकी मासूमियत, उसके हुस्न की पुरकारी ने फरीद खान को न जाने कौन कौन से जहानों की सैर करवा दी थी और अब वो अपने दिल में मेजुलीन के लिए बहुत बड़ी जगह पा रहा था। लेकिन ये एहसास उसे हमेशा मुस्तरब कर देता था कि मेजुलीन किसी भी तौर उसके वतन के खिलाफ किसी साजिश से मुंसलिक है। उसके दिल से यही आवाज़ उभरती थी कि खुदा करे इरादत खान ऐसा इंसान ना हो, खुदा करे ये दोनों बहनें किसी साजिश में मुलविस ना हो। और इस वक्त मेजुलीन की जुबानी सब कुछ सुनकर इस अपने पैरों तले से जमीन खिसकती महसूस हो रही थी। इसने मेजुलीन के चेहरे पर निगाह डाली। वो बदस्तूर इसी तरह आंखें बंद किए बैठी थी। इसके चेहरे पर खौफ और दहशत के आसार मुंजमद थे। इसका बदन हौले हौले कांप रहा था। तब फरीद खान आगे बढ़ा और इसने मेजुलीन के बाजू पर हाथ रख दिया। मेजुलीन, कोई भी ऐसी बात जो तुम मुझे ना बताना चाहो, बराह करम मुझे ना बताओ। जो कुछ तुमने कहा है इसने मुझे हैरान कर दिया है। क्या यह हकीकत है? इसने अजीब से अंदाज में उससे पूछा। हाँ फरीद खान, मेरी बहन एक बहुत बड़े मुल्क की अलाकार है। वो उस मुल्क की बाकायदा तनख्वाह पाती है और इसके लिए अमूमन काम करती रहती है। मैं नहीं जानती कि कब क्यों किस तरह वो किसी मुल्क की अलाकार बनी। ये तमाम बातें मुझे नहीं मालूम फरीद खान, लेकिन यह हकीकत है कि इसकी यह आमद खाजली इल्लत नहीं। यह भी हकीकत है फरीद खान के इसने इरादत खान से शादी अपनी पसंद या अपनी मर्जी से नहीं की। अलबत्ता शादी के बाद वो इरादत खान से बहुत मुतमईन और बहुत खुश है, लेकिन सच्ची बात यह है कि इसे शादी पर मजबूर किया गया था। मेरी बहन बहुत सी बातें मुझसे नहीं छुपाती। इरादत खान से शादी करने के बाद एक दिन उसने मुझसे कहा था कि मैं इरादत खान के वतन चलना चाहूँ तो इसके साथ चल सकती हूँ। इसके लिए ये बेहद ज़रूरी है क्योंकि वो मुझे मजबूर नहीं करना चाहती थी। इसने मुझे पूरी कहानी सुनाई थी फरीद खान। उसने कहा था कि वो इरादत खान के मुल्क जाकर वहाँ अपने मालिकान से या अपनी तंजीम के लिए कुछ काम करना चाहती है और उसी वक्त से उसने मुझे तफसील बताई थी। उसने कहा था कि वहाँ जाकर बहुत से काम करने की ख्वाहिशमंद है और इरादत खान इस सिलसिले में इसका साथ देने के लिए तैयार है। हालांकि वो एक मुहिब वतन आदमी है, अपने मुल्क से दूर रहकर भी वो अपने वतन से मोहब्बत करता है, लेकिन मैंने उसे मजबूर कर दिया है कि वो पहाड़ों में चलकर मुझे काम करने का मौका दे। मेरी बहन फेरी ने मुझसे कहा था कि फरीद खान के अगर मैं चाहूँ तो यही रहकर इसकी वापसी का इंतज़ार कर सकती हूँ। उसने कहा था कि इसे अंदाज़ा नहीं कि पहाड़ों में से कितना वक्त लग जाए। मुमकिन है ये वक्त कई सालों पर मुहित हो या मुमकिन है चंद ही माह में इसका काम हो जाए। तो मैंने इससे ज़िद की कि मैं भी इसके साथ ही चलूँगी, ख़ास सूरत कुछ भी हो। उस वक्त मुझे इस बात से कोई गज़ नहीं थी कि फरीद खान के वो क्या करने जा रही है या मेरा बहनोई और बहन किस मामले में मुलविस हैं। चुनांचे मुझे अपने साथ ले आई। यह आने के बाद मैंने इन हसीन मरगज़ारों को देखा। कोई एहसास न उभरा मेरे जहन में सिवाय इसके कि ये बहुत खूबसूरत जगह है। यहाँ की ज़िंदगी, यहाँ का माहौल मुझे बेहद पसंद आया था। और फिर इस माहौल में तुम मेरे नज़दीक आ गए फरीद खान, और जब तुम मेरे नज़दीक आ गए तो मेरे जहन में तब्दीली आ गई। मैंने इससे कबल जिस बात पर भी ज़रा तवज्जो नहीं दी थी, इसके बारे में मुसलसल सोचती रही हूँ और इंतहाई परेशान हूँ। वो मुश्किल तमाम मैंने अपने आप को आज तक बाज रखा है। फरीद खान, मेरा दिल बार बार चाहा कि मैं तुम्हें इस बारे में सब कुछ बता दूं, लेकिन मेरे जहन में मेरी बहन भी आ जाती थी, तुम्हारे वतन की गद्दार, तुम्हारे वतन के बारे में मालूमात हासिल करने के लिए आने वाली। समझे फरीद खान, अगर मैं सब कुछ तुम्हें ना बताती तो और तुम्हें को नुकसान पहुंच जाता तो मैं शायद अपने आप को कभी माफ़ ना कर पाती। अब मैंने ये सारा मामला तुम्हारे सामने रख दिया है। तुम्हें फैसला करना है फरीद खान कि क्या करोगे। अगर तुम्हें अपने वतन से बहुत ज़्यादा मोहब्बत है, अगर तुम अपनी धरती के खिलाफ कोई साजिश बर्दाश्त नहीं कर सकते, तो तुम्हारा दिल जो चाहे करो। मैं खुद भी अपने आप को मुजरिम हैसियत से पेश करने के लिए तैयार हूँ, क्योंकि मैं फेरी की बहन हूँ। मेजुलीन की आंखों से आंसू बह रहे थे और वो जज्ब के आलम में ये तमाम बातें कही जा रही थी। फरीद खान का चेहरा तस्वीर हैरत बना हुआ था। थोड़ी देर तक वो बिल्कुल खामोश रहा, कुछ बोल नहीं सका। वो हकीकत सामने आ गई थी जिसके लिए नुमान खान ने उसे मुकर्रर किया था। वो नुमान खान की जहनी सलाहियतों का मोतरिफ था। वो जानता था कि नुमान खान बामल होने के साथ इंतहाई ख़तरनाक भी है। इस दौरान वो अपने वतन के जो कुछ कर चुका था, इसका अंदाज़ा भी फरीद खान को था, और फरीद खान को अंदाज़ा भी था कि फेरी की मुजरिम साबित हो जाने के बाद इन तीनों के साथ क्या सलूक किया जाएगा। वो देर तक उलझा रहा। मेजुलीन के आंसू खुश्क हो गए और अब वो गर्दन झुकाए बदस्तूर घास की पत्तियों को नोच रही थी। तब फरीद खान ने कहा, मेजुलीन, तुमने जो इसार किया है वो रायगा नहीं जाएगा। दरहकीकत जिस कश्मकश का शिकार तुम थी, इसका शिकार अब मैं भी हो गया हूँ।
बात तुम्हारी बहन बहनोई और तुम्हारी है। मैं नहीं कह सकता कि गद्दारों के लिए क्या सज़ा मुकर्रर की जाएगी, लेकिन मेजुलिन एक वादा करता हूँ, अगर ये सज़ा इन दोनों को दी गई तो तुम्हें इसमें शरीक नहीं किया जाएगा। इसके अलावा शायद और मैं कुछ ना कह सकूँगा। मेजुलिन, मेरी मजबूरियों को जहन में रखना। तुम अगर चाहो तो जब तक तुम कहोगी मैं इस सिलसिले में अपनी ज़ुबान बंद रखूँगा। तुम अपनी बहन और बहनों को लेकर यहाँ से चली जाओ। मैं तुम्हें गिरफ्तार कराने की कोशिश नहीं करूँगा, लेकिन मेजुलिन, अगर मुझे चाहती हो, अगर मेरे लिए कोई इशार करना चाहती हो तो बराह करम इस सिलसिले में तुम्हें कुछ मजीद काम करना होंगे। मेजुलिन चौंक कर उसकी शक्ल देखने लगी। मजीद काम? कैसा काम? तुमने जिस साजिश का इंकशाफ किया है मेजुलिन, तुम इसका मुकम्मल तौर पर सुराग लगाना होगा। ये मालूम करना होगा कि वो लोग यहाँ क्या करना चाहते हैं। फरीद खान ने कहा और मेजुलिन परेशान निगाहों से इसे देखने लगी। फिर उसने कहा, मुझे मालूम है वो यहाँ क्या करना चाहते हैं। क्या? फरीद खान आहिस्ता से बोला, हाँ मुझे मालूम है। सारा खेल ही बिगड़ जाएगा फरीद खान, सारा खेल ही बिगड़ जाएगा। जो कुछ वो करना चाहते हैं, अगर इसमें कामयाब हो गए तो उसके बाद तुम भला मुझे क्या माफ़ करोगे? तुम क्या, तुम्हारी जगह कोई भी मुहिब वतन आदमी हो तो मुझे माफ़ नहीं करेगा। ये फ्रेब होगा, तुम्हारे साथ सिर्फ फ्रेब। अगर तुम्हें मालूम है मेजुलिन तो मुझे बता दो, फरीद खान ने कहा, और मेजुलिन ने एक बार फिर दोनों हाथों से चेहरा छुपा लिया। वो बेहद परेशान नजर आ रही थी। थोड़ी देर तक वो इसी तरह बैठी रही। इसकी गहरी गहरी सांसें उभर रही थी। इसके बदन की कपकपाहट और बढ़ गई। मैं तुम्हें मजबूर नहीं कर रहा प्यारी, ये सब कुछ तुम्हारे दिल से ताल्लुक़ रखता है। बता दो, बराह करम मुझे बता दो। ये एहसास ज़िंदगी में पहली बार मेरे सीने में उभरा है कि कोई मेरी ज़िंदगी का साथी है। अगर मुझे तुम्हारे सिलसिले में मायूसी हुई तो मेजुलिन, शायद मैं फिर कभी किसी से मोहब्बत न कर सकूँ। फरीद खान ने बात कुछ ऐसे लहजे में कही कि मेजुलिन बेख्तियार उठी। उसे बेचैनी गाँव से फरीद खान को देखा और फिर आहिस्ता से बोली, नहीं फरीद खान, तुम्हारी मोहब्बत अब मेरी ज़िंदगी में बहुत गहराई तक उतर चुकी है। मैं तुम्हारे लिए अब सब कुछ कुर्बान करने के लिए तैयार हूँ। सुनो फरीद खान, इरादत खान और फेरी यहाँ चंद लोगों को अगवा करने के लिए आए हैं। उनमें तुम्हारे ताया बादशाह खान, तुम्हारा भाई नुमान खान, इनकी बीवी आईबी और मजीद चंद अफराद। इन लोगों को किसी बाबा पीर नामी जगह से अगवा किया जाएगा। बाबा पीर कोई ऐसी मुक़द्दस जगह है जहाँ तुम्हारे इलाके में जहाँ लोग ज़ियारत के लिए जाते हैं। मैंने सुना है कि वहाँ सालाना ज़ियारत होती है और उस वक्त जरगों के बड़े बड़े सरदार और ऐसे तमाम लोग वहाँ पहुँचते हैं जो ज़ियारत करना चाहते हैं। तुम्हारे भाई, तुम्हारे ताया और दूसरे लोगों के बारे में यही इत्तला है कि उनके पास कि ये वो लोग भी बाकायदा ज़ियारत को जाते हैं। बाबा पीर की बाईं जानिब एक दर्रा है, शायद कोई तंग दर्रा, जो किसी ऐसी जगह जाकर खुलता है जहाँ कोई मुस्ततिल मैदान है। इस मुस्ततिल मैदान में एक हेलीकॉप्टर मुकर्ररा वक्त पर पहुँच जाएगा। वैसे वहाँ चंद अफराद मौजूद हैं जिनका राबता इरादत खान और फेरी से है। वो लोग मुसलसल इस सिलसिले में मेरी बहन को हदायत देते रहे हैं। फरीद खान हैरत से ये कहानी सुन रहा था और इसकी आंखें चमक रही थी।